आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मित्रों, सज्जनों, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं AMB अलिफ मीम बाय इंफोटेनमेंट और मैं हूं आपका होस्ट नदीम हैदर। आज जो हमारे मुल्क के अंदर जो खबरें अहम हैं, जो जिन पर सबसे ज़्यादा फोकस है और शुक्र के सजदे अदा किए जा रहे हैं, उनमें से एक है कि IMF की जानिब से 1 अरब डॉलर की छठी जो किस्त की मंजूरी दे दी गई है, जिसको बाकायदा तौर पर वफाकी वजीर ख़जाना शौकत तरीन साहब ने अनाउंस किया। और इसके ऊपर अल्हम्दुलिल्लाह किसने कहा, हमारे इंफॉर्मेशन मिनिस्टर फवाद चौधरी मोअज़्ज़िज़ फवाद चौधरी साहब ने। और ख़ास तौर पर उनसे तो वैसे भी डर के बात करनी चाहिए, क्योंकि वो चपेड़े शपेड़े भी करा देते हैं साथियों को, तो ध्यान से इस बारे में तो आप ध्यान रखें। तो ये एक फिगर हमारे सामने आ रहा है और उसके साथ साथ वज़ीर आज़म साहब ने गो कंपनी, कौन सी कंपनी है, पेट्रोलियम की कंपनी है, उसकी इंतज़ामिया को और मालिकान को बाकायदा मुबारकबाद दी है कि उनके कहने के बाद 50% सैलरीज जो हैं बढ़ा दी गई हैं। जो उसकी कहानी ये है कि बिल्कुल वाकई सैलरीज बढ़ाई तो गई हैं, लेकिन 9 से 50% तक है, वो डिफरेंट स्लैब्स में वो सैलरीज एम्प्लॉयज़ की बढ़ाई गई हैं। और उसके साथ साथ हमने एक चीज़ और देखी कि गो कंपनी की सैलरीज बढ़ाने का एक मीडिया ग्रुप जो है वो बहुत ज़्यादा शोर मचा रहा था कि पहले हमने बढ़ाई, हमने ऐलान किया, और उसके बाद जो है इस कंपनी को तौफीक हुई और उन्होंने ये ऐलान कर दिया कि सैलरीज बढ़ाई जा रही हैं। तो पहले उन्होंने अपना नाम लिखा हुआ था, तो एहतरामन उस ग्रुप का नाम मैं लेना नहीं चाहूँगा, मैंने भी कुछ अरसा वहाँ पर काम किया है। तो खैर से मुझे हैरानगी हुई कि वाकई उन्होंने भी इतनी सैलरियाँ बढ़ा दी। तो मैंने सिर्फ फिगर लेने के लिए कि कितना परसेंट सहाफ़ियों की तनख्वाहों में इजाफा हुआ है, तो मैंने एक दोस्त हैं वहाँ पर काम करने वाले, तो सारे मेरे दोस्त हैं, तो उन्होंने मैंने फ़ोन किया और मैंने पूछा कि जी क्या माजरा है, मुबारक को मिठाई कब खिला रहे हैं, तनख्वाह बढ़ गई सुना आपकी। उसने कहा हैं, ये किसने कहा आपको? तो मैंने कहा ये खबर चल रही थी। तो उन्होंने कहा कि नहीं ऐसा नहीं है, बात यह है कि सिर्फ जो आप ये समझ लें दर्जा चारम में कौन आते हैं, स्वीपर आता है, और उसके साथ साथ ऑफिस बॉय, और उसके अलावा जो है ड्राइवर, और ये जो हजरात हैं गार्ड, और वैसे तो गार्ड उन्होंने बाहर की कंपनी के हायर किए हुए हैं, उनके अपने ज़ाती मुलाजिम नहीं है, उनकी तनख्वाहें बढ़ाई हैं। मैंने कहा यार मुख्तसरन बताओ। उसने कहा कि जो 20,000 रुपये से कम वाले अफराद थे उनकी तनख्वाहें बढ़ाने का ऐलान किया गया है, और बाकी जो हजरात हैं माशाल्लाह से वो उसी तरह जो तनख्वाह पहले से ले रहे थे वही उनके लिए काफ़ी है, और उसी को काफ़ी करार दिया गया है, और लिहाजा उनकी तनख्वाहों में मज़ीद कोई इजाफा नहीं होगा। और ये तो हालात है हमारी मीडिया इंडस्ट्री के, जो कि दूसरों के लिए आवाज़ उठा रही है। अब ये हालात क्यों हैं, ये एक लंबी डिबेट है, लेकिन इसका जो मुख्तसरन तज्जिया अगर किया जाए तो इन हालात के ज़िम्मेदार हम खुद हैं। अब तक वेज बोर्ड का नफाज क्यों नहीं हो सका, यानी कि सहाफ़ियों को तनख्वाहें एक रूल एंड रेगुलेशन के तहत क्यों नहीं मिल रही, इसकी वजह इनकी तकसीम दर तकसीम है। ये मीर शकील उर रहमान की तंजीम है, ये उसकी तंजीम है, ये उसकी तंजीम है, ठीक है, 3-4 तंजीमें। ज़िया ने तो एक बनाई थी ना, हमने 4 तक पहुँचा दिया था। तो खैर ये सूरत हाल है। अब बात हो रही है 1 अरब डॉलर की। तो कल जो मैंने वीलॉग किया, गुज़िश्ता मेरे वीलॉग में अगर आप देखें तो मैंने एक आपके सामने एग्जांपल रखी थी किसकी, चाइना और इंडिया की ट्रेड की। और वो एनुअल ट्रेड जो उनके अपने अखबार दी हिंदू के मुताबिक कितनी थी, 125 पॉइंट समथिंग बिलियन डॉलर। और IMF ने जो पाकिस्तान को इस वक्त छठी जो एड की मंजूरी दी है, जिसके बाद डॉलर की भी कीमत में वाकई फ़र्क आ रहा है, वो 1 अरब डॉलर से मुराद है 1 बिलियन डॉलर। तो ये अदाद शुमार का खेल अब खैर इतना नहीं चलेगा। अब लोग जो है माशाल्लाह से इंफॉर्मेशन का दौर है, उन तक उनकी हर तरह से जो है इंफॉर्मेशन तक रसाई है, वो तहकीक खुद भी कर सकते हैं। आप खुद जाके देख लीजिए कि पाकिस्तान का जो गुज़िश्ता जो साल का जो एनुअल बजट है, जो आपको जो मुताद उसकी फिगर मिलेगी, तो वो 45 बिलियन डॉलर है।
اب $1 بلین آپ کو مل گیا، اس پر آپ کیا کر رہے ہیں؟ شکر کے سجدے کر رہے ہیں کہ الحمدللہ کہ ہمیں باقاعدہ آپ جا کر فواد چودھری صاحب کا ٹویٹ پڑھیں، انہوں نے کہا الحمدللہ ہمیں IMF کی جانب سے کیا مل گیا؟ $1 ارب کا قرضہ مل گیا۔ اب یہ قرضہ مل گیا، اس کا مقصد یہ ہے کہ یہ جو چھٹی قسط منظور ہوئی ہے یہ حکومت کے کھاتے میں تو بہت بڑی کامیابی جا رہی ہے، لیکن پھر آپ دوبارہ مزید تیار ہو جائیں کہ جب تک آپ اس کے چنگل سے نہیں نکلیں گے اسی طرح کیا ہوتا رہے گا، آپ عوام پستی رہے گی۔ انہوں نے کہنا ہے کہ ساری سبسڈیز اگر کہیں پہ کوئی ایک آدھی بچ گئی ہے، ویسے تو ساری ہٹائی دی گئی ہیں، تو اگر بچ گئی ہے تو اس کو بھی کیا کر دیں؟ ہٹا دیں، اور ورنہ اگلی قسط تو پھر اب دوبارہ نہیں آپ کی منظور کریں گے۔ تو اب جو لوگ ہیں نا اس وقت، جو عوام کی رائے آپ کے سامنے میں رکھ رہا ہوں، لوگ بھائی تنگ آ چکے ہیں۔ لوگ کہہ رہے ہیں کہ بس کریں خدارا معاف کر دیجئے، بس ہو گیا، بہت ہو گیا، یہ نواز شریف صاحب کا جو چورن ہے اب مزید نہیں بکے گا۔ اب کیا ہے؟ ہمیں نجات دلائیے۔ نہ صرف اب یہ نجات کیسے آپ کو مل سکتی ہے؟ اکانومی آپ کی کیسے بوسٹ کرے گی؟ ٹھیک ہے، کچھ پروجیکٹس گورنمنٹ نے شروع کیے ہوئے ہیں جو کہ سب کے سامنے بھی آ گئے، خاص طور پر جب لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ آیا تو اس کے بعد جو ہے آپ کے سامنے راون اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی جو بنی، اس کے تحت ایک منصوبہ شروع ہے۔ اس طرح کے کئی اور منصوبوں کے نام لیے جا رہے ہیں، لیکن ان کو منظر عام پر اس طرح سے لایا کیوں نہیں جاتا؟ کیونکہ قوم کو بتایا کیوں نہیں جا رہا کہ وہ کون سا ایسا پروسیجر اپنانے جا رہے ہیں کہ جس کے بعد ہم اس جو اکنامک ہمارا کرائسس ہے اس سے باہر نکل آئیں گے۔ تو اب لوگ کہہ رہے ہیں، اور جو بڑے بڑے تجزیہ کار ہیں، جو تاجر حضرات ہیں، وہ تو صرف ایک ہی حل دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ آپ اپنی ٹریڈ کو چاروں طرف بڑھائیں۔ آپ کی جہاں پر بھی پابندیاں آپ نے لگائی ہوئی ہیں، جب تک آپ ان کو نرم نہیں کریں گے تو آپ اس صورتحال سے باہر نہیں آ سکتے۔ مثال کے طور پر آپ افغانستان کو دیکھ لیں، ہمارا پڑوسی ملک ہے، اب وہ کتنے سال جنگ کا حصہ رہا، اور اس کے بعد کسی گورنمنٹ آ گئی، طالبان کی گورنمنٹ آ گئی، اور جو لوگوں کی ان کے بارے میں رائے تھی وہ بھی غلط ثابت ہوئی۔ وہی دیکھ لیں وہ کیا کر رہے ہیں، اپنے ملک کو سٹیبل کرنے کے لیے اپنے جو مخالفین ہیں، اشرف غنی ہو گئے، احمد شاہ مسعود کے بیٹے ہو گئے، کمانڈر اسماعیل ہو گئے، ان سے ایران میں ملاقات کر رہے ہیں، کسی سے UAE میں ملاقات کر رہے ہیں، کسی سے جو ہے دیگر یورپین کنٹریز کے اندر ملاقات کر رہے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی آ جاؤ، مسئلے کا حل مل کر نکالتے ہیں۔ تو دیکھیے اب جس طرح کی صورتحال بنی ہوئی ہے، تو میں خیر مشورہ تو نہیں دیتا اور نہ ہی مجھے دینا چاہیے، لیکن لگ یہی رہا ہے کہ جب تک آپ مل کر نہیں بیٹھیں گے اور سب کو ساتھ شامل نہیں کریں گے، تو یہ شامل کرنے کا مقصد نہ ہو کہ دوبارہ کوئی نیا NRO دے دیا جائے، ایسی صورتحال کی بات نہیں کر رہا، لیکن جب مل بیٹھ کر حل نہیں نکالیں گے تو بہت زیادہ مشکل ہے کہ آپ ان کرائسس سے باہر آ جائیں۔ یا پھر اب ہمیں کیا کرنا پڑے گا؟ مزید اگلی حکومت کا انتظار کرنا پڑے گا، پھر دیکھنا پڑے گا کون سا نظام آتا ہے، کون سی پالیسی اپنائی جاتی ہے، اور کس طریقے سے ہم اس کرائسس سے باہر نکلتے ہیں۔ اب بات یہ ہے، یا تو ہمیں اعداد و شمار میں ہی الجھا کے رکھا جائے گا کہ 1 ارب مل گیا۔ اب ایک تو مجھے آج تک یہ سمجھ نہیں آتی یہ ارب خرب کا چکر کیا ہے، یہ بڑا مشکل چکر ہے۔ اس کا ایک باقاعدہ ٹیبل ہے جو کہ میں آپ کے سامنے رکھ بھی دوں گا، اس کو خود بھی آپ جا کے شیئر کر لیجیے گا۔ اب گورا کیا کرتا ہے؟ گورا کا بڑا سمپل فارمولہ ہے۔ وہ فارمولہ کیا ہے کہ پہلے 3 صفر لگاتا ہے 1000 بن جاتا ہے، پھر 3 صفر لگاتا ہے ملین بن جاتا ہے، پھر 3 صفر لگاتا ہے بلین بن جاتا ہے۔ جبکہ ہمارا حساب کتاب اس طرح نہیں چلتا، 1 روپیہ تو ان کے ساتھ ہمارا چلتا ہے، پھر 1000 بھی ہوتا ہے، پھر ہمارا 10,000 ہوتا ہے، اس کے بعد ہمارا لاکھ ہوتا ہے، پھر اس کے بعد ہمارا 10 لاکھ ہوتا ہے۔ 10 لاکھ کس کے برابر ہوتا ہے؟ 1 ملین کے برابر ہوتا ہے۔ اور پھر بات جب جاتی ہے بلین کی، تو اس نے تو ملین کے آگے 3 زیرو لگائے، بلین بن گیا، پھر ہمارا بنتا ہے وہ 1 بلین 1 ارب کے برابر بنتا ہے۔ تو اسی طرح پھر بلین کے اندر 3 صفر لگا دیں تو وہ ٹریلین بن جاتا ہے۔
تو یہ کیا کرتے ہیں کہ پھر 3 صفر لگا کے اس کو خراب بنا دیتے ہیں. تو خیر اس کو بھی تھوڑا سا دیکھنے کی ضرورت ہے کہ یہ اتنا کمپلیکیٹڈ کیوں ہے. اسی لیے شاید ان موضوعات کے اوپر اتنی کھل کے ڈسکشن نہیں ہوتی، جبکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ موضوعات آپ کی ملک کی ریڑھ کی ہڈی ہیں. جب تک آپ اکنامک ایشوز کے اوپر زیادہ سے زیادہ گفتگو نہیں کر لیں گے تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ آپ اس کا کوئی بہتر سلوشن تلاش کر لیں. تو اس کے ساتھ ساتھ ہی اب IMF کا 1 ارب آپ کے سامنے رکھ دیا گیا ہے. اس کی طرح لوگوں کی یہ توقعات ہے کہ وہ کمپنی کی طرح سرکاری ملازمین کی تنخواہیں بھی اسی طریقے سے اور دیگر کمپنیاں بھی اس کو فالو کرتے ہوئے بڑھا دیں، نہیں تو بہت مشکل ہو جائے گا تنخواہ دار بندے کے لیے جو ٹیکسز لگائے جا رہے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ میں منتظر ہوں جو میڈیا ہاؤس، جس طرح سے ایک میڈیا ہاؤس نے چلو کر ہی دیا نا، 20,000 سے کم والوں کی تنخواہ تو بڑھا دی، اور باقی کیا کریں گے؟ باقی بھی بڑھائیں گے یا وہی جو 5 سال سے تنخواہیں چل رہی ہیں وہی چلتی رہے گی؟ اور یہ ہمارا ایک بہت بڑا المیہ ہے کہ میڈیا ہاؤسز کم ہیں، بیکار کیمپ زیادہ ہیں. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. اگر میری ویڈیو پسند آئے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور اس کو شیئر کریں، اور اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا. تھینک یو ویری مچ.